یہ اس وقت جی فیض آباد دھرنے کی وجہ سے یہ اسلام آباد کی مین شاہراہوں پر اس وقت یہ بڑے بڑے ٹرک جو ہے وہ موجود ہیں. اس وقت ٹرالے بھی یہاں پہ موجود ہیں, کنٹینر بھی بڑے بڑے موجود ہیں, جس سے عام ٹریفک کو بھی جو ہے وہ دشواری کا سامنا ہے. یہ آپ دیکھیں, یہ ایک دھرنے کی وجہ سے یہ کتنی پرابلم ہو رہی ہے عام شہریوں کو. یہ اسلام آباد کی جو 9th Avenue ہے اس کے اوپر جو ہے یہ اتنے بڑے ٹرک جو ہے آ چکے ہیں, اور یہ سارا اسلام آباد کا جو ٹریفک کا نظام ہے وہ درہم برہم اس وقت ہو چکا ہوا ہے. یہ آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے ہر طرف آپ کو ٹرک, ٹرالے, کنٹینر آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں آپ, یہ گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں اس وقت. یہ مری روڈ اس وقت سارا بند ہے, اور اس کی وجہ سے سارا ٹریفک جو ہے اس وقت وہ اسلام آباد کی شاہراہوں پر اس وقت موجود ہے, جس کی وجہ سے شہر کی عام ٹریفک اس وقت جو ہے وہ درہم برہم ہے. یہ دیکھیں کس طرح سے یہ گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں, اور کتنے ٹرک اور کتنے کنٹینر جو ہے وہ یہاں پہ موجود ہیں. یہ دیکھیں, یہ اس وقت اسلام آباد کی سڑکوں کے مناظر ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں, جو فیض آباد دھرنے کی وجہ سے اس وقت یہ مناظر ہیں اسلام آباد کی سڑکوں کے. یہ دیکھیں آپ, یہ سارے ٹرکوں سے بھرے ہوئے ہیں روڈز.